बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप लोग देख रहे हो किती पिती टीवी। बराए मेहरबानी अगर आप लोगों को ये वीडियो मिले तो पूरा देखिएगा और थोड़ी ज़हमत करके यूट्यूब पर जाकर किती पिती टीवी को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप लोगों से बड़ा गिला है। 200, 300, 400 तक बंदे आके वीडियो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। इससे हमें हौसला अफजाई मिलेगी और आप लोगों की मेहरबानी कि हम काम अच्छा कर देते हैं। उसके बाद आते हैं पाकिस्तानियों, मुबारक हो, मुबारका। एक और हाफिज़ लॉ पास हो गया है पाकिस्तान में। अब अगर वीगो डाले आपके घर आएंगे, आपको उठाएंगे, गायब करेंगे तो वो बिल्कुल ऐन कानून के मुताबिक होगा। वीगो डालो वालों से ना कोई सवाल, ना कोई पूछ-कछ, ना कोई पूछ सकता है कि भाई इस बंदे को आप किधर लेके जा सकते हो। सिक्योरिटी इशू के नाम पर एक कानून पास हो गया है जिसके तहत आपको, आपके बहन को, आपके चाची मामी को आपके नज़रों के सामने बिल्कुल कानूनी तौर पर हाफिज़ के 7 लाख गुंडे उठाएंगे, लेकर जाएंगे। आप कुछ भी नहीं कर सकते, ना कोई केस, ना कोई अदालत, ना कोई सुनवाई। बस जो भी हाफिज़ और हाफिज़ के 7 लाख गुंडे करेंगे, जिस तरह भी करेंगे, चाहे रेप करेंगे, अंदर मारेंगे, लटकाएंगे, ईंटें लटकाएंगे, सिक्योरिटी इशू थ्रेट के नाम पर, वो बिल्कुल अब ऐन कानून के मुताबिक होगा। लॉ पास हो गई है और आप लोग याद रखिएगा, यही लॉ और यही चिट्ठी कानून वाली 2022 में सदर आरिफ अलवी के मेज़ पर भी आ गई थी कि इस पर साइन कर लो। उन्होंने साफ साफ इनकार कर दिया कि हम ये एक्ट पास नहीं कर सकते। और इन बेगैरत बेशर्मों ने, ये जो इस वक्त सदर बने बैठे हैं, ये जो इस वक्त वज़ीर आला बने बैठे हैं, ये जो इस वक्त वज़ीर आज़म बने बैठे हैं, इनको इक़्तिदार का ऐसा एक नशा चढ़ा हुआ है कि पाकिस्तान की हर चीज़ खुशी खुशी अपने हाथों से दस्तखत करके वर्दी वालों के हवाले कर रहे हैं। इन्होंने पाकिस्तान के हर चीज़ को निस्त व नाबूद कर दिया। जमहूरियत नाम की कोई चीज़ तो अब पाकिस्तान में रही ही नहीं, या वो सिविलियन बालादस्ती वो तो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। और ये याद रखिएगा, ये जो बेशरम लोग इस वक्त हुकूमत में बैठे हैं ना, ये ख़ुद अपने हाथों से हर चीज़ साइन करके उनको दे रहे हैं। यानी उनको अपने फ्रंट पे बिठा के उनसे हर चीज़ करवाई जा रही है। और ये बेगैरत बेशरम अपनी तनख्वाह बरकरार रखने के लिए, अपनी तनख्वाह लेने के लिए हर चीज़ उनको अपने हाथ से बना बनाया दे रहे हैं। याद रखिएगा, इन लोगों की ये हुक्मरानी जो इस वक्त जरदारी और शरीफों की चल रही है, तो खुदा की कसम उन लोगों को अपनी किस्मत पे रोना चाहिए जो आज इन लोगों को हुक्मरान मानते हैं। ये कभी हुक्मरान थे ही नहीं, ये सिर्फ़ और सिर्फ दिहाड़ीदार हैं जो इधर बैठ के ना अपनी दिहाड़ी लगाने बैठे हुए हैं, पैसा कमाने बैठे हुए हैं। वरना जो हाल इन लोगों ने जमहूरियत का कर दिया, इस मुल्क के कानून, आइन और निज़ाम का कर दिया, कोई 77 सालों में ऐसी तबाही किसी ने नहीं की थी जो शरीफों ने और जरदारियों ने अपने हाथ से इस पाकिस्तान के आइन और कानून और निज़ाम के साथ कर दिया। तो ये आप लोग सोचिएगा भी मत कि ये कभी लीडर थे या लीडर हैं। इनकी इस हुकूमत से, इस टर्न से ये साफ जाहिर हो गया है कि ये सिर्फ नौकर थे। ये सिर्फ और सिर्फ बूट वालों की नौकरियां करते हैं और इनकी औकात ही नौकरों वाली थी बस। अब आते हैं जनाब वाला अली अमीन गंडापुर की तरफ। अली अमीन गंडापुर जो है ना, वो बिल्कुल वो उतावला कुत्ता नहीं होता, बिल्कुल उतावले कुत्ते की तरह 10 दफ़ा इस ऑपरेशन के बारे में स्टेटमेंट दे चुके हैं। लेकिन उनका बांडा सही तरीके से पोड़ दिया है किसने? नून लीग के तलाल चौधरी ने असम्बली में बैठकर, खड़े होकर
کہہ دیا ہے کہ ہم جو آپریشن کر رہے ہیں خیبر پختونخوا میں بالکل وہاں کی صوبائی حکومت کی رضامندی کے ساتھ اور وہاں کی دستخط کے ساتھ کر رہے ہیں۔ علی امین گنڈا پور سب سے پہلے انہوں نے کہا کہ ہم آپریشن ہونے نہیں دیں گے، پھر کہا جی ہم آپریشن محدود پیمانے پر ہے، یعنی 2-3 گلیوں میں ہے، ہم ان کی کے ساتھ کھڑے ہیں، کبھی ان کے حمایت کر رہے ہیں۔ حالانکہ آپ لوگ کلیئرلی سنیے گا، علی امین گنڈا پور کو عمران خان کی طرف سے آپریشن کی کسی قسم کی کوئی اجازت نہیں تھی۔ ابھی یہ علی امین گنڈا پور کبھی کہتا ہے کہ ہم نے محدود پیمانے پر دیا ہے، کبھی کہتا ہے جی خیبر پختونخوا میں آپریشن ہو ہی نہیں رہا۔ اس حد تک یہ بندہ طاولہ کتا ہو گیا ہے، دولت پوسٹ اور سیٹ کے نشے میں، وزیر اعلیٰ کی سیٹ پر بیٹھنے کے نشے میں اس آدمی کے دماغ نے بالکل کام چھوڑ دیا ہے۔ 10 سٹیٹمنٹ بدل دیے اس حرامزادے نے 10 دن کے اندر۔ اور مزے کی بات بتاؤں، علی امین گنڈا پور کی بڑی پذیرائی ہو رہی ہے ایکس پر۔ کون کر رہے ہیں؟ آرمی کے عام نیٹ ورک والے، جو عام نیٹ ورک آرمی والوں نے بنائی ہے نا، وہ لوگ علی امین گنڈا پور کی بڑی حمایت کرتے ہیں اور بڑا سراہتے ہیں ان کو۔ آج ہی سرپلس بجٹ دے دیا، کام بہت اچھا کر رہا ہے۔ پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ وہ اس کتے کو استعمال کرتے ہیں۔ اب آتے ہیں جناب والا لاہور میں، کراچی میں، پورے کے پاکستان میں، آدھے پاکستان میں جشن آزادی کی جشن منائی جا رہی ہے اور خیبر پختونخوا میں لاشیں اٹھائے جا رہے ہیں۔ آپ کے اسکرین پر بھی نظر آ رہے ہیں کہ 2 بچے، 2 بیٹیاں اور 1 ماں مارٹر گولہ گرنے سے شہید ہو گئے ہیں، اور پورے پنجاب کو اور پورے کراچی کو چپ کا روزہ لگ گیا ہے۔ کوئی بولتا نہیں ہے کہ خیبر پختونخوا میں لوگوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ ابھی خیبر پختونخوا کی جو آپریشن ہے، یہ 2-3 نقطے میں آپ لوگوں کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ سب سے پہلا، حافظ جی نے ٹرمپ کو ادھر وچن دیا ہے، وعدہ کیا ہوا ہے کہ بھائی ہم آپ کو معدنیات حوالے کریں گے، اور اب معدنیات والی جگہ پر یہ گڑبڑ پیدا کر کے اب ان کو کہیں گے کہ بھائی ہمارے ہاتھ میں تو کچھ نہیں ہے، وہاں تو آپریشن چل رہا ہے، وہاں تو حالات خراب ہے، کیونکہ ان لوگوں نے ہمیشہ امریکہ کے ساتھ ڈبل گیم کیا ہے۔ افغانستان کی 20 سال کی جنگی لے لیں، ہو سکتا ہے یہ معدنیات کا سودا چین کے ساتھ چپکے سے کر رہا ہوں، کیونکہ اگر چین کے ساتھ سودا کیا جائے تو عوام کا ری ایکشن تھوڑا سا کم آئے گا۔ ڈائریکٹ اب امریکہ کو دیا جائے تو حافظ صاحب کی شلوار ویسے بھی اتر چکی ہے، مزید اترے گی، تو ہو سکتا ہے یہ امریکہ کے ساتھ ڈبل گیم جاری ہو۔ اور ویسے بھی یہ لوگ جو ہے، یہ وردی والے غنڈے جو ہے، یہ وردی والے جرنیل جو ہے، جو نہ آئین مانتے ہیں نہ قانون کو مانتے ہیں، یہ ویسے بھی ایک تیر سے لوگ کہتے ہیں نا 2 شکار، لیکن یہ 5-6 ایک ساتھ کرتے ہیں۔ ایک تو ہو سکتا ہے یہ ٹرمپ کو دھوکہ دینے کے لیے کیا جا رہا ہوں، دوسرا یہ پی ٹی آئی کو تباہ و برباد کرنے پہ تلے ہوئے ہیں۔ نمبر 1، ان لوگوں نے لوگوں کو گھروں سے نکال دیا، عام عوام کو گھروں سے نکال دیا۔ دوسرا، عوام کو خیمے میں بیچ دیا، اور خیمے میں بھی عوام کے ساتھ کتوں والی کریں گے۔ اس کے ساتھ بدنامی کس کی ہوگی؟ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی ہوگی۔ یاد رکھیے گا کہ اے این پی ایک آواز تھی خیبر پختونخوا میں۔ اے این پی کی جب حکومت تھی تو لوگ پشاور میں لاشوں کو روڈوں پر دھوتے تھے، لگ بھگ 380 کے اوپر دھماکے ہوئے تھے، اور 2-3 آپریشن وزیرستان، سوات، باجوڑ، ان کا جو ہے نا سائن اے این پی نے کر کے دیا تھا جب حیدر ہوتی کی حکومت تھی۔ تو آج اے این پی کو خیبر پختونخوا میں کوئی منہ نہیں لگاتا۔ اسی طرح یہ لوگ عمران خان کی مقبولیت، کیونکہ لوگ نکلتے کدھر ہیں؟ 26 نومبر کو جب گولیاں ماری گئی تھی اسلام آباد میں تو کون تھے؟ ہم یہ نہیں کہتے، لاہوری بھی تھے، اسلام آباد والے بھی تھے، انیس ستی ان کی جو ہے نا وہ ایک مثال ہے، لیکن سب سے زیادہ اگر کوئی تھا تو وہ پٹھان تھا۔ اور یہی تو کمپنی کو غصہ ہے کہ کیوں یہ لوگ نکل آتے ہیں۔
تو اسی وجہ سے عمران خان کے حکومت کو نیست و نابود کیا جا رہا ہے، تباہ کیا جا رہا ہے۔ اگلی پہلیو دوسری ویڈیو میں۔